الحمدللہ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وعلى اللذین هادو حرمنا کل زی زفر ومن البقر والغنم حرمنا علیہم شہو عاملت ظہور ابل او, أَو مختلط <لَصَادِقُون> اور یہود پر ہم نے ہر ناخن والا جانور حرام کر دیا تھا اور گائے اور بکری میں ہم نے دونوں کی چربی ان پر حرام کر دی تھی سوائے اس کے جو ان کی پیٹھوں یا انتریوں کے ساتھ لگی ہو یا پھر ہڈیوں کے ساتھ جڑی ہوئی ہو یہ سزا ہم نے انہیں ان کی بغاوت کی وجہ سے دی اور یقیناً ہم سچے ہیں سمین آج آیا مبارکہ نمبر ایک سو چھیاس ون فورٹی سکس کی تلاوت و ترجمہ کا شرف نصیب ہوا گزشتہ ہمارے درس مبارک کر رہے ہیں اہل عرب کے حوالہ سے اور جانوروں کی حلت اور حرمت کے حوالہ سے کہ اللہ تعالیٰ نے کون سے جانوروں کو حلال کیا حرام کیا اور اہل عرب نے کس انداز پر اپنے طور پر کچھ جانوروں کو حلال اور کچھ کو حرام کر لیا تھا یہ ہماری گفتگو گزشتہ تین دنوں سے چل رہی ہے تو آج کی آیا مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے اسی طرح یہودیوں کے حوالہ سے بات کی ہے کہ فرمایا کہ جیسے عرب کے اندر ان لوگوں نے کچھ ایسے اپنے طور پہ جانوروں کو حرام کر دیا تھا تو اسی طرح کا کچھ معاملہ یہودیوں نے بھی شروع کر دیا اور ان کے اپنے طور پر ایک انداز تھے تو فرمایا وَعَلَى حَرَّمْنَا قُلَّ زفر کہ یہودیوں پر ہم نے ہر ناخن والا جو جانور ہے اس کو ہم نے حرام کر دیا تھا یعنی ایسے چوپائے کہ جن کے ناخن ہوتے زی ظفر ناخن والے جانور فرمایا ان کو ہم نے یہودیوں پر حرام کر دیا ون البر و الغنم ہر رم نا اور رہا معاملہ گائے اور بکری کا تو فرمایا ہم نے دونوں کی جو چربی تھی وہ ہم نے ان پر حرام کر دی تھی دونوں کی جو چربی ہے وہ ہم نے ان پر حرام کر دی علا ما حملت زہ رو گما اویل سوائے اس کے کہ جو ان کی پیٹھ میں یا انتڑیوں کے ساتھ جو جڑی ہوئی ہوتی ہے یا لگی ہوتی ہے ہم نے اس کو ان کے لیے حلال کر دیا تھا اب چونکہ کئی ایسے بہت سارے مسائل اور چیزیں کیونکہ یہود بھی اہل کتاب ہیں اور ان کے پاس بھی ایک نبی اور رسول آئے جناب سیدنا موسا علیہ سلاۃو سلام اور انہیں بھی ایک کتاب دی گئی اور اس کتاب کا نام آپ جانتے ہیں تورات شریف اور اس میں باقاعدہ طور پہ یہ سارے احکامات جو ہیں وہ بیان کیے گئے ہیں تو روایات میں یہ ہے کہ جو یہودی لوگ تھے یہ خاص طور پہ جو اس طرح کے جانور ہوتے تھے اور جو خاص طور پہ شکار کرنے والے یہ جانور اور اس طرح کے چیر پھاڑ کرنے والے جانور ان کو یہ بڑے فخر سے کھایا کرتے تھے اور ان کے ہاں یہ تصور تھا کہ ام میں سے جو اس طرح کے جانور جو ناخن والے ہیں اور ان کے چیر پھاڑ کرنے والے ہیں ان کو جو شخص شکار کر کے کھائے گا اس کو زیادہ قرب نصیب ہوگا ان کے ہاں ایک ایسی جماعت اور ایک ایسا فرقہ تھا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے ان کے لیے اس طرح چیر پھاڑ کرنے والے جو بہم تھے وہ ہم نے درندے ان کے لیے حرام کر دی اب یہ اس میں یہ میں وضاحت کر دوں کہ یہ ناخن سے مراد یہ جو جیسے گائے ہے یا بھینس ہے یا بکری ہے یہ اس کا ناخن نہیں ہوتا اس کے جو نیچے پاؤں کے ہوتے ہیں اسے کھر بولتے ہیں کیا بولتے ہیں کھر بولتے ہیں یہ ناخن نہیں ہوتے ناخن ایسے ہیں کہ جیسے شیر ہے چیتا ہے اسی طرح کتا ہے ٹھیک ہے ٹھیک ان کے نیچے کیا ہوتے ہیں ناخن ہوتے ہیں بلی ہے یہ جانور تو زی زفر کا یہ فرق آپ نے سمجھنا ہے کہ ایسے جانور جن کے اندر اس طرح زخم کر دینے والے تیز نوکیلے اور خمدار ناخن ہوتے ہیں اللہ نے ان ناخن والے جانوروں کے ان کے لیے حرام کر دیا اور ظاہر ہے ہمارے لیے بھی یہ اس طرح کے جو جانور ہیں جنہیں بہائم عربی زبان میں کہا جاتا ہے کہ جو اس طرح کے درندہ صفت ہوتے ہیں ان کو اسلام نے بھی اسی طرح برقرار رکھا اور انہیں حرام رکھا اور خاص طور پہ اس میں جو ایک بڑا ذکر آتا ہے اسلام نے اب یہ ان کے ہاں یہ اس کو جائز سمتے تھے اور استعمال بھی کرتے تھے خنزیر تو اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ طور پر قرآن میں واضح طور پہ اس حوالہ سے بھی ارشاد فرمایا کہ تمہارے لیے حرام کر دیا گیا لحمہ خنزیر خنزیر کا گوشت کیونکہ اس کے جو پاؤں ہیں اس کے نیچے بھی جو ہے وہ اسی طرح سخت ناخن ہوتے ہیں اور وہ زی زفر کہلاتا ہے جانوروں میں ہاں اس کے بعد جو چربی کا معاملہ ہے چونکہ چربی اللہ تعالیٰ نے اس کی وضاحت کر دی کہ چربی کے حوالہ سے کچھ ایسے جانور جیسے یہ یہ کا ذکر آیا قرآن پاک میں اور اس کو سخت حرام قرار دیا گیا تو اس کی جو چربی ہے اس سے آج بھی خاص طور پہ یہ جو چائنیز لوگ ہیں اور یہ سارے لوگ ہیں اس کی چربی کو بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں کہ اس کی باڈی کے اندر جو ہے زیادہ موسٹلی جو ہے وہ ہوتی چربی ہے اور وہ اسلام میں سخت حرام اور ناجائز اور اہل کتاب کے لیے اس کو مکمل حرام کر دیا گیا یہود و نصارہ کے لیے بھی کہا گیا کہ یہ حرام ہے لیکن ظاہر ہے وہ لوگ چونکہ نہ اہل کتاب ہیں چائنیز وہ تو کسی نبی کو بھی نہیں مانتے نہ رسول کو مانتے ہیں نہ کتاب کو مانتے ہیں اور ان کے ہاں یہ بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے تو وہ ساری چربی ہے اسلام نے کہا وہ ایسا جانور کہ جو اپنے جسمانی اعتبار سے چربی سے بھرا ہوا ہے وہ چربی تمہارے لیے حرام ہے ہاں وہ چربی جو جانور کی پیٹھ میں یا انتریوں کے ساتھ سفید رنگ کی جڑی ہوتی ہے وہ اس چربی کے حکم میں نہیں ہے اس چربی کو تم استعمال کر سکتے ایسے جانور جن کا گول حلال ہے ان کی چربی بھی تمہارے لیے حلال کر دی گئی ہے جو انتریوں کے ساتھ ہلکی ہلکی جڑی ہوتی اور فرمایا کہ اس لیے کہ وہ ان کی غذا کا اضافی حصہ ہے اور وہ تمہارے لیے جائز ہے جیسے گائے آپ دیکھتے ہیں،, دیکھتے ہیں بکری دیکھتے ہیں بھیڑ ہے تو وہ جو بڑا فرما اور موٹا تازہ جانور ہوتا ہے تو اس کی پیٹ کے ساتھ ساتھ قرآن نے یہ فرمایا اس کی پیٹ کے ساتھ جو اور انتریوں کے ساتھ جو لگی ہوئی ہے اس کو تم استعمال کر سکتے ہو کھا سکتے ہو اس کا تم آئل نکال سکتے ہو اس کے ساتھ اس کا گھی بنا سکتے ہو جو بھی اس سے چاہو اور اس سے جو بچ جائے باقی خشک ہو گئے تم ویسے بطور غذا کے کھا سکتے ہو اس کا تمام استعمال تمہارے لیے جائز قرار دے دیا اس پہ خیر ایک میڈیکل کی بھی بری ریسرچ آئی کہ خنزیر کی وہ جو چربی ہے وہ کس قدر اس کے اندر ایک برے اور گندے بیکٹیریا ہے کہ اگر اس کو آپ پکنے رکھ دیں تو اتنے سخت قسم کے ہیں کہ آگ میں کھولتا ہوا پانی بھی ان برے اور بیماری والے جرسوموں کو نہیں مار سکتا اسلام کتنا عظیم دین ہے کہ اس نے اس نے کو مسلمانوں پہ کھانا ہی آرام کر دیا باقی جو جانور ہیں ان کے گوشت میں بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں لیکن جب انہیں پکایا جاتا ہے تو اس کے ساتھ وہ ختم ہو جاتے ہیں اور وہ انسان کے لیے نفع بخش ہے لیکن یہ جو جانور ہیں ان کے اندر اتنی سخت وہ تکلیف دے اور بیماریاں پیدا کرنے والے بیکٹیریاز ہوتے ہیں کہ وہ پکانے کے بعد بھی آگ بھی انہیں ختم نہیں کر سکتی اسلام نے میڈیکلی اپنے ماننے والوں کو اس سے ویسے ہی محفوظ کرتی اس کے بعد ارشاد فرمایا گیا او ما مختلط مختال ہاں یہ اس کے ساتھ پھر ہڈیوں کے ساتھ جڑی اس کی بات سنائی ذالک کا جزئی نا یہ سزا ہم نے انہیں ان کی بغاوت کی وجہ سے دی اس کی بغاوت کا میں نے ذکر کر دیا کہ ان لوگوں نے اپنی مرضی کے طور پہ اور جو ان کے نبی نے ان کے لیے جس کو حلال کیا تھا اور ان کی نبی نے جس چیز کی وضاحت کی تھی تو جب وہ موسیٰ علیہ السلام کے خلاف کھڑے ہو گئے نعوذ باللہ بغاوت کے طور پہ اور اس قوم پہ ایک ایسا وقت بھی آیا نعوذ باللہ نعوذ باللہ کہ جب وقت جہاد آیا تو موسیٰ علیہ السلام نے بلایا اپنی قوم کو کہ آؤ اللہ نے جہاد کا حکم دیا ہے اور ہم نے کبتیوں کے خلاف جو ہے ہم نے جہاد کرنا ہے آؤ ہم لڑنے چلیں تو جس قوم نے اتنی اللہ کی نعمتیں کھائی تھیں تو قرآن کہتا ہے وہ کہنے لگے کہ فضب انتا و ربو کا فقا تلا انا ہا اے موسا تم جاؤ تمہارا رب جانے تم لڑو ہم نہیں لڑ سکتے ہم تو ادھر ہی بیٹھے ہیں یہ ان کی وہ بغاوت تھی جو اپنے نبی کے خلاف تھی قرآن نے اس کو کیٹاگوریکلی بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کیا کہ اس قدر انہوں نے بڑی جسارت کی کہ کہا فاضب انتا و ربو کا آپ جائیے اور آپ کا رب جائے فقاتلا دونوں جا کے لڑو کافروں سے دونوں جا کے لڑو مشرکوں سے انا ہا ہ قائدون ہم یہیں بیٹھے ہیں حالانکہ یہ وہ قوم تھی کہ مقام تی کے اندر جب یہ گئے تو انہوں نے موسا علیہ السلام سے کہا کہ اے موسا یہاں ہمیں گرمی لگ رہی ہے آپ اپنے رب سے کہیں ہمارے اوپر بادل کر دے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے موسا نے دعا کی وضل علیہم الغامہ ہم نے وہیں ان کے اوپر بادل کا سایہ کر دیا پھر وہیں انہوں نے کہا کہ جناب ہمیں یہ کھانا چاہیے اور یہ چیز چاہیے تو ہم نے فرمایا قرآن کہتا ہے ورنہ ضلع علیہ منا ہم نے ان پہ من و سلوہ بھی اتار دی پکے پکائے دسترخوان آئے لیکن اس کے باوجود بے بغ انہوں نے اپنے نبی سے بغاوت کی اور ان کی پھر انہیں سزا ملی وہ ان اللہ فرماتا ہے جو ہم بیان کرتے ہیں وہی سچ ہے کیونکہ اللہ کی ذات ہی سب سے زیادہ سچی ذات ہے اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں ہمیشہ اس سچی ذات کے بتائے ہوئے سچے احکامات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین بما علینا